ہمارے لیے بہت مشکل ہے. ہم کندھوں پہ چلغزے جو ہے نا وہ اٹھا کے وہاں روڈ تک لے جاتے ہیں. حکومت سے ہم حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ یہاں جو چیز ہمارے لیے ضروری ہے وہ مہیا کر دے تاکہ ہماری زندگی کے لیے فائدہ مند ثابت ہو جائے.